سب سے پہلے قرآن مجید میں مومن کی جو کامیاب مومن کون ہے اس کی صفتیں اللہ پاک نے 1 سے 8 آیتوں میں پارہ نمبر 18 پہلے ایک آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 8 تک نام ہی ہے قرآن میں، اللہ اکبر، ایک نام ہے سورت کا مومن، اور قرآن میں ایک دوسری سورت کا نام ہے مومنون، اللہ اکبر، قرآن میں دو سورتوں کا نام کیا ہے، ایک سورت کا نام ہے مومن، ایک مومن، اور ایک سورت کا نام ہے مومنون، بہت سارے مومن، مومنون کی آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 8 ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، قد افلح المؤمنون، کامیاب ہیں وہ مومن، کامیاب ہیں وہ مومن، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جن کی نماز میں ڈر ہوتا ہے، جن کی نماز میں خوف ہوتا ہے، خشوع خضوع ہوتا ہے، کہیں دماغ اور سجدے مٹی پہ نہیں ہوتے ہیں، دماغ بھی وہیں ہوتا ہے، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، یہ تصور ان کی سجدوں میں ہوتا ہے، سبحان اللہ، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، بہت ساری باتیں ہیں، میں موضوع سے ہٹ جاؤں گا، اگر 8 آیتیں میں آپ کے سامنے بیان کروں گا، 8ویں آیت یہ ہے میرے بھائی، آخری آیت اس کی یہ ہے، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، تمہارے پاس 19 بلین ہیں، تم کامیاب نہیں ہو۔ مسلمانوں میں دنیا کا جب سروے کیا جاتا ہے، سب سے بڑا مالدار مسلمان کون ہے، اس کے پاس کتنی دولت ہے، تمہارے موبائلوں میں انگلی دبا کر دیکھو، ایک نام تمہارے سامنے آئے گا، اس کی دولت تمہارے سامنے آئے گی، اور تم دیکھو گے اس کے پاس 19 بلین US ڈالر اس کے پاس موجود ہیں۔ قرآن کہتا ہے وہ کامیاب نہیں ہے، جس کے پاس 19 بلین ہیں، کامیاب وہ ہے جو امانتوں کو ادا کرتا ہے، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، کامیاب مسلمان وہ ہے جو اپنی امانتوں کا اور اپنے وعدوں کا پاس رکھتے ہیں، خیال رکھتے ہیں۔ سبحان اللہ، فتح الباری میں جو صحیح بخاری کی شرح ہے، ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعے کو ذکر کیا ہے، فتح الباری کے اندر یہ واقعہ موجود ہے، واقعہ یہ ہے، دو آدمی آپس میں نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، دو آدمی آپس میں معاملہ کرتے ہیں، ایک آدمی سے 1000 دینار قرض لیتا ہے، 1000 دینار قرض لیتا، میں نے ایڈریس دیا ہے فتح الباری میں، ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو پیش کیا ہے، 1000 دینار قرض لیتا ہے اور اسے ٹائم دیتا ہے، فلاں وقت پر میں تمہیں واپس کر دوں گا، سبحان اللہ، اور اپنی تجارت میں اس پیسے کو ڈال کر وہ نکل جاتا ہے سمندر کے سفر پر، اور اللہ کا فضل و کرم، وہ 1000 دینار کئی ہزار دینار بن جاتے ہیں، وہ کما لیتا ہے اس میں، اور دیکھتا ہے ایک دن اچانک وہ وقت آ چکا ہے جب اسے وہ پیسے لوٹانے ہیں، آج کی طرح نہیں ہے کہ وقت پر فلائٹ مل جائے، ٹرین مل جائے، بس مل جائے، وہ سمندر کے کنارے آ کر کھڑا ہوا ہے اور ہر آنے جانے والی کشتی کو دیکھ رہا ہے، کوئی کشتی میری منزل کی طرف جا رہی ہے، اس میں بیٹھ کر وقت پر اس کی امانت میں لوٹا دوں گا، ایک بھی کشتی اسے نہیں ملتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ، ایک لفظ میرے ذہن سے چھوٹ گیا ہے، جب یہ دونوں آپس میں لے رہے تھے، سبحان اللہ، تو لینے والے نے دینے والے سے کہا، اس پر ہم گواہ مقرر کرتے ہیں، یہ واقعہ امت محمدیہ کا نہیں ہے، امت محمدیہ سے پہلے کا واقعہ ہے جسے نبی نے صحابہ کے سامنے پیش کیا ہے، تو دینے والے نے کہا، ہاں میں ایک گواہ بناتا ہوں، وہ ہے اللہ گواہ ہے، اللہ کو میں گواہ بناتا ہوں، سبحان اللہ، اس نے اللہ کو گواہ بنایا ہے، یہ اللہ تعالیٰ سے ہی، وہ سمندر کے کنارے کھڑ کر کہتا ہے، اللہ کوئی گواہ نہیں ہے سوائے تیرے، ایک بھانس لیتا ہے لکڑی، اندر سے اسے پھوکھل کرنے کے بعد 1000 دینار اندر ڈال کر، سبحان اللہ، سمندر میں ڈال کر اللہ کے حوالے کرتا ہے، اے اللہ یہ دینار وقت پر اس تک پہنچا دینا، اللہ اکبر، میں پھر تمہارے سامنے کہہ رہا ہوں، یہ میری بات نہیں ہے، فتح الباری جو دنیا میں سب سے صحیح شرح ہے، سبحان اللہ، صحیح بخاری کی، اس میں یہ چیز لکھی ہوئی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے، میرے بھائی وہ لکڑیاں خریدنے جاتا ہے اور لکڑی اسے مل جاتی ہے، کھول کر دیکھتا ہے تو یہ دینار اسے مل جاتے ہیں، کئی زمانے کے بعد یہ آتا ہے تو پتا چلتا ہے کہ یہ دینار اسی نے اس کو دیے ہیں۔ میں نے مختصراً ذکر کیا ہے، میں نے نوٹ بھی کیا، اس کی تحقیق بھی میں نے کی ہے، سبحان اللہ، میرے بھائی ارادہ رکھو دینے کا، جس کی بھی امانت ہے ٹائم پر دینے کا، اسے ستاؤ نہیں اللہ کے لیے، یہ مومن کی علامت نہیں ہے، لیتے وقت تو اتنے اچھے آداب ہیں، اخلاق ہیں، ایسا لگتا ہے کہ پورے محلے میں ان سے اچھا کوئی آدمی نہیں ہے، اور جب دینے کی باری آتی ہے تو پھر ان سے بدترین آدمی کوئی نظر نہیں آتا۔ شام کو اور کچھ ایسے بھی لوگ ہیں، میں نے بے وقوف کہوں گا، احمق کہوں گا، جاہل کہوں گا، 3 نام میں نے لیے ہیں، بے وقوف، احمق اور جاہل، کہتے نہیں دیتا، جاؤ جی جو کرنا ہے کر لو، کیا لفظ ہے، نہیں دیتا جاؤ بھائی جو کرنا ہے کر لو،
ایسے بھی لوگ ہیں لوگوں کی امانت کے ساتھ کھیلنے والے، ایسے بیوقوفوں سے میری گزارش ہے، میرے بھائی دنیا میں وقت ہے لین دین کر لے، ورنہ آخرت میں تیرے حج تیرے عمرے اسے مل جائیں گے، تیرے حج تیرے عمرے تیرے نمازیں تیرے صدقہ و خیرات اس کے اکاؤنٹ میں چلے جائیں گے۔ وہ بڑی بیوقوفی ہے، وہاں تو عیسیٰ اپنی ماں کو دیکھ کر بھاگ رہے ہوں گے، ابراہیم کہہ رہے ہوں گے اللہم نفسی نفسی، اللہ مجھے بچا لے، اس دن تیرا حج اسے دے دیا جائے، تیری نماز اسے دے دی جائے، تیرے رمضان کے روزے اٹھا کر اسے دے دیے جائیں، تیرا صدقہ و خیرات اسے دے دیا جائے۔ فائدہ کیا ہے ایسی چیزوں کا؟ دنیا میں جب تک ہیں دو کام کرو، یا تو معافی کروا لو دل سے وہ تمہیں معاف کر دیں، یا پھر کوشش کرو۔ ایک حدیث میں نے آخری وقت کے لیے رکھی تھی لیکن بات آ گئی ہے، اس لیے وہ حدیث تمہارے سامنے بخاری کی حدیث پڑھتا ہوں، اسے یہاں سے لے کر جانا میرے ہر بھائی، آپ کو میری اس جمعہ کا تحفہ ہے یہ حدیث، یہاں سے لے کر جاؤ میرے بھائی، اور پورے یقین کے ساتھ لے کر جاؤ، 100% یہ حدیث ہو کر رہے گی انشاءاللہ۔ مسند احمد میں بھی حدیث ہے، صحیح بخاری میں بھی ہے، عن ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، ابو ہریرہ کہتے ہیں، بخاری کی حدیث ہے، بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اخذ اموال الناس، جو بھی لوگوں کے پیسے لیتا ہے، من اخذ اموال الناس، جو بھی لوگوں کا مال لیتا ہے، سبحان اللہ، ارادہ دیکھو میرے بھائی، یرید اداءہا، دل میں 100% ارادہ ہے، ضرور واپس کروں گا انشاءاللہ، ابھی ارادہ کرو، جی ضرور واپس کروں گا، یرید اداءہا، اسے دینے کی نیت ہے، ضرور میں انشاءاللہ دوں گا۔ حدیث نبی فرماتے ہیں، ادہ اللہ عنہ، ادہ اللہ عنہ، سبحان اللہ، بہت بڑی فضیلت ہے، اتنی طاقت اللہ دے گا دنیا میں، پہاڑوں کے برابر بھی قرض ہو اللہ طاقت دے گا، سبحان اللہ، تم اسے ادا کرو گے۔ ایک معنی علماء نے یہ بیان کیا ہے، دوسرا معنی ہے، وہ جب تک جسے قرض دینا تھا وہ جب تک زندہ تھے نہیں دے سکا، اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا، ان کے رشتہ دار بھی نہیں ملے، اسے اللہ پاک نے عطا فرما دی وہ دولت، پھر وہ ڈھونڈ رہا ہے۔ کئی لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں، میں کئی جگہ پہ، اسی مجلس میں ایک آدمی ہے، اللہ ان کو جزائے خیر دے، کئی لوگ سوال کرتے ہیں کیا ایسا مسئلہ میرے ساتھ ہے، سبحان اللہ، علماء بیان کرتے ہیں، ان کی طرف سے صدقہ و خیرات کر دیں، اللہ ان تک پہنچائے گا۔ تیسری بات میرے بھائی، ہمارے دل کو خوش کرنے والی بات، 100% نیت ہو دینے کی، پوری زندگی میں طاقت ہی نہیں ہوئی کبھی دینے کی، قیامت میں اللہ ہماری طرف سے ان کو دے دے گا، قیامت میں اللہ جو قرض ہے ہماری طرف سے اللہ پاک ان کو عطا فرما ان کو دے دے گا، بشرطے کہ نیت ہماری ہو، دینے کی نیت ہو۔ کپڑے خریدنے کے لیے پیسے ہیں اور وہ بھی برانڈیڈ، کون سے خریدتے ہیں؟ کبھی بھی ہم لوگ لوکل نہیں خریدتے، کچھ لوگ ہیں برانڈیڈ ہی خریدیں گے، لیبل برانڈیڈ کا ہوگا، واچ پہنیں گے تو برانڈیڈ پہنیں گے، جوتے پہنیں گے تو برانڈیڈ۔ سب سے بڑی بات، ان کے بچے جس اسکول میں پڑھتے ہیں ایک دم عالی شان، اسکول کی فیس کے لیے تمہارے پاس لاکھوں روپے ہیں، کپڑے خریدنے کے لیے تمہارے پاس ہیں، گھر بنانے کے لیے پیسے ہیں، مگر جس کو دینا ہے اسے دینے کے لیے تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں۔ ایک آدمی میرے پیٹھ کے پیچھے بیٹھ کر، اسی مسجد کا مصلی، میں گاڑی چلا رہا ہوں، وہ پیچھے بیٹھا ہے، وہ جا رہا ہے، سامنے سے ایک آدمی آ گئے، 10 سال پرانا واقعہ ہے، انہوں نے ایک ہی سوال اس سے کیا، میں حیران ہو گیا، اتنی بڑی داڑھی ہے، میرے پیچھے بیٹھا ہے، ایک سوال انہوں نے پیچھے والے سے پوچھا، میرا نام قبرستان کو جانے سے پہلے لکھ کر رکھے ہیں، میرا نام قبرستان کو جانے سے پہلے لکھ کر رکھے ہیں، یہ ان کا سوال تھا۔ آدھی بات تھی مجھے سمجھ میں نہیں آئی، بعد میں پتا چلا یہ ان سے قرض لیے ہیں، ہر کام کرتے ہیں مگر قرض دینے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ اللہ ایسا نہ کرے میرے بھائی، ارادہ رکھو جب بھی پیسہ آئے پہلے قرضدار کو پیسہ ادا کر دو میرے بھائی۔